ذرا سبحان اللہ، چاند ستاروں میں اچھا لگتا ہے، اگر تو جملہ سنبھالیے گا، چاند ستاروں میں اچھا لگتا ہے، محمد پیاروں میں اچھا لگتا ہے، چاند ستاروں میں اچھا لگتا ہے، محمد پیاروں میں، اور مجھے کہنے دے، دربار نبوی لگا ہوا ہے، ماحول سارا سجا ہوا ہے، صحابہ کا جبر غفیر ہے، موسم میں مدرو بے نظیر ہے، ابو بکر بھی موجود ہے، عمر بھی موجود ہے، عثمان بھی موجود ہے،